أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم برادران طریقت بندہ ناچیز خادم آستانہ علی اچورا شریف درجہ بدرجہ تمام بزرگوں عزیزہ عزیزوں جہاں جہاں تک جہاں جہاں تک وہاں وہاں تک جہاں جہاں تک میری آواز جاتی ہے سب کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستان محترم لاج رکھتا ہے گناہگاروں کی وہ لجپال لاج رکھتا ہے گناہگاروں کی وہ لجپال دیر ہو بھی جائے دیتا ہے مصیب و ٹال دیر ہو بھی جائے دیتا ہے مصیب و ٹال ہن حاضرِ طیبہ پر نظر رکھتے ہیں پوری دنیا کی خبر رکھتے ہیں پوری دنیا کی خبر رکھتے ہیں چنی جی نہ چگے جی نہ کالے جی نہ بگے جی نہ چونی جی نہ چگے جی نہ کالے جی نہ بگے جی پیر پنجر سن گل کی 22 دسمبر 2021 تو اگے دی 22 دسمبر 2021 تو اگے جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ غلط امیدواروں کی وجہ سے الیکشن ہارے عمران خان کا اعتراف خیبر پختونخوا میں بلدیاتی الیکشن کے دوسرے مرحلے اور ملک بھر میں لوکل انتخابات کے خود نگرانی کروں گا پی ٹی آئی مضبوط بن کر سامنے آئے گی وہ ایک دفعہ تساں لت لگ گئی تو ہن کے تسی یہ معاملات کرسو یہ تو ہن ہونے یا نہیں ہونے تو بعد کی گل ہے ادھروں جڑے اپنے بلاول صاحب ہیں پی پی امیدوار محنت کرے عام انتخابات میں بازی جیلوں کے ہاتھ میں ہوگی بازی جیلوں کے ہاتھ میں ہوں گی وزیر اعظم میں بنوں گا تو کس طرح بن سیں کس طرح بن سیں تینوں دعا ہی نہیں کسی دی ہاں بلدیاتی الیکشن میں پی پی امیدواروں کی حمایت کرنے والوں کا شکریہ کی حمایت کی تھی نہیں کار چکے بھی چیز اگر مرغی بھی انڈے دیں تو کم از کم 40-35-40-45 انڈا بھی دے دیں 55 بھی دے دیں پورے سرحد تو کے پی نام ہی رکھے ہی اب یہ پوچھ تو صحیح نہ در اپنے گربان ہینج کر کے تلے تکے تو صحیح نہ سرحد تو کے پی بھی کیتا ہی ان میں سیٹیں لبی ہیں بلدیات بھی دو صوبائی اسمبلی دی کوئی نہ تھا قومی اسمبلی دی سرا ہی کوئی نہ کیڑے پاس اکڑ سو جڑی گل آخنا پیاں ایویں خواب نہ تکو خیال تکو خواب نہ تکو نہ تواڈے معاملات نہیں بننے جڑی گل میں آخنا پیاں اور آڑ ملازمین مستقبل کرنے کا فیصلہ مارچ میں او آئی سی کا ایک اور اجلاس طلب پاکستان میں 500,000 گاڑیاں تیار کرنے کا فیصلہ کارننگ سنگ بنیاد کی رقم بڑھا دی 3,38,00,000 روپے کر دی 3,38,00,000 کر دی کروڑ کر دی اور اس کے جو معاملات ہیں وہ بھی بڑھا دیے اور جڑے اور شہباز شریف پارٹی کے صدر وزیر اعظم کا فیصلہ کوئی بھی نہیں کری سکنا میرا فیصلہ بھی میرے ابو نواز شریف کیتا یہ جڑا فیصلہ ہو سی یہ ساڈا پیو ہی کرسی ایک کاکی چھپ چھپا کے کدی ہنج تے کدی ہنج تے کدی ہنج تے کدی ہنج یہ لگی دی اپنے چکر دیتے ہو اور اللہ ہی اللہ خیر کرے اللہ خیر کرے اللہ خیر کرے جڑے کوئی معاملات لگنے مینو نواز شریف دے کوئی معاملات ہے یہ نہیں ٹھیک نظر آتے مریم دے بھی کوئی تھوڑی بہتی معاملات ہوں ٹھیک نظر آتے ہیں یہ بھی سختی کی وجہ نال یہ بھی کوئی نس پائی نہ جائے جڑی گل آخنا پیا خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی شکست مہنگائی کے خلاف عوام کا غصہ اتنا غصہ کہ عوام آپس وچوں باہر ہو گئے پہلے خان صاحب اور آپس وچوں باہر ہو کے مہنگائی کی تھی ہوں عوام آپس وچوں باہر ہوئی ووٹ ہی نہیں دیتے خان اور تواں کڑوا چھٹیا حکومت ہر کام میں ناکام ہو چکی ہے قوم کو نقصان پہنچانے والے
تجربے کے خاتمے کا آغاز ہو چکا۔ ہاں، ڈاکٹر طاہر شمسی نے اپنی کتاب کی خدمت خلق میں گزاری اور اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمایا۔ اے تو آڑے کنی فون آیا سی، تو مرے اگلے جان گئے، تینوں اتھے پتہ لگے انہوں نے ہویا۔ آ ماضی میں صرف پیسوں کے لیے، عوام مفاد کے لیے آ خلاف خانہ پالیسی بنائی جاتی تھی۔ آ پریشانی کے ذمہ دار اور ایم خود میں امداد کے لیے پاکستان کا غلط تصور پیش کیا گیا، جس سے دبائی آئی۔ آ او پی سی کانفرنس میں ہمارا مقصد پورا ہو گیا، ملک کا تقشیر بہتر بنائیں گے، اور جڑے معاملات ہیں اے آئے ہائے آئے ہائے۔ نواز شریف مایوس بڑی امید پر پانی پھر گیا۔ لندن میں فیصلہ کن ملاقات، مریم نواز کے پاس وقت کم ہے اور نئی سازشیں تیار۔ اگلے چند دنوں میں انتہائی اہم معاملات کریں گے۔ اگلے چند دنوں میں نیا وزیر اعظم کی آنکھیں کس نے بند کی؟ طیب اردگان ماتم مامن نے عمران خان کو اور ان کے دشمنوں کا پتہ بتا دیا، حیران کن انکشاف کر دیا۔ اے اینا کولو خان صاحب بچو، اے ماتیر محمد آخنن اور طیب اردگان آخنن، ساڑے پاکستان نے بڑے مجاہدین صابر شاکر آخنن، چودھری غلام حسین آخنن، اے بڑی وڈی گل ہے، وڈی سخت، بہت ہی سخت فیصلہ لینے کا وقت آ گیا۔ انکشافات تہلکہ خیز ویڈیو کے سامنے آنے پوری پاکستانی قوم آگ بلوگا ہو گئی۔ بڑی خبر ہے، طوفانی ویڈیو غردار پکڑے گے۔ یہ کوئی نکی گل نہیں گی، خطرناک جنگ۔ چین نے تبت میں اپنا ایٹمی اسلحہ پجھا دیا، تبت میں اپنا ایٹمی اسلحہ پجھا دیا۔ ایک لداخ جس جگہ تے کم از کم 43 سڑکاں ملنی ہیں، 43 اتھے مورچہ بڑھا دیتا، اور بہت بڑا مورچہ، ایٹمی مورچہ بڑھا دیتا۔ چین کے بمبار تیاروں کی تعیناتی، بھارت امریکہ کی چیخو پکار ہے، ہون ادھر چیخو پکار کرنے کی کیڑی لوڑ ہے۔ ہون اگلی گل ذرا سنو، بھارت کا آخری وقت آ گیا، مودی دا آخری وقت آ گیا، راج ناتھ دا آخری وقت آ گیا، امیت شاہ دا آخری وقت آ گیا، اوپر چل پردیش دے جڑے جوگی ہیں انہاں دا آخری وقت آ گیا۔ اور بڑے معاملات، بہت بڑی تباہی بمبئی شہر کو فنا کر کے راک کر کے رکھ دیں گے۔ آج وہ وقت آن پہنچا ہے، بھارت میں ماتم بچ گیا، ماتم پھوڑی بچ گئی۔ روس نے امریکہ کے سامنے شرط رکھ دی تھی، بڑی وڈی شرط رکھی۔ اور جڑے امریکہ والے نے، انہوں سمجھ نہیں آتی اتھے ہن کے کرنا چاہیے۔ ہن تانوں ایک اچھی بہت اچھی تانوں ایک خبر دیوا، بہت اچھی خبر دیوا۔ اے بیون راوت کی بیٹی کی کار پر بم دھماکے، اور پورا خاندان چیخ پکار اٹھا، گھر میں صفے ماتم بچ گئی۔ اور اے جڑی بچی ہے، اس اسلام قبول کر لیا سی، اے مسلمان کی ہے ہوئی ہے؟ تسی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جڑے معاملات ہے انہاں پر تسی نقب لاندے ہو، اے کوئی بندے دے پتراں دی گل ہے؟ ہوں تھی بندے کے پتر ہو تو پھر کوئی گل ہوے، گاں تھی ماتا ہے اور دان تا پیو ہے، ہاں، اور جڑا بت ہے، بت پتھر کا بت، وہ تا بھگوان، ٹلیاں تھوڑا فیض ہے۔ جڑے معاملات ہے سنبھالو۔